جنہوں نے خود جدوجہد کی ہوگی, خود قربانیاں دی ہوگی, اس پیپلز یونائیٹڈ فرنٹ کے بینر کے نیچے وہ لوگ جڑے ہیں جو اس ریاست کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں, اس ریاست کے سبھی لوگوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. سب سے بڑی بات جس نے آج ہمیں یونائٹ کرنے کی مجبور, اس وقت بھی لوگ ڈیوائڈ ہو کے رہ گئے, تقسیم ہو کے رہ گئے, کہ کیا اس وقت لوگ جڑ گئے, یونائٹ ہو گئے اور ایک طرف سے ایک ساتھ ہو کے ایک لڑائی لڑنے کی کوشش کی. ہم نے اپنی طرف سے ایک چھوٹی سی پہل کی ہے, ہمیں امید ہے کہ ریاست کے سبھی لوگ, جموں کے لوگ, کشمیر کے لوگ, لداخ کے لوگ, تمام مذاہب کے لوگ, تمام ریجنز کے لوگ اس پہل کو انشاءاللہ مضبوط کریں گے اور اس کو کامیاب بنائیں گے. اب ہم آپ سے سوال دینے کے لیے تیار ہیں. یعنی ہم آپ کو اعتداف ایل این سی کاپی میل کر دیں گے, اس کا پہلا ہی ہمارا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے, جو اعتداف ایل این سی کا پہلا پوائنٹ ہے, ٹو پرسو اینڈ فیسلیٹیٹ دی پیسفل ریزولوشن آف کشمیر ایشو ان اٹس ہسٹوریکل کنٹیکسٹ ایز پر دی ویل ایسپریشنز اینڈ سیکریفائسز آف دی پیپل آف ایس پی ایل جے اینڈ کے سٹیٹ اینڈ سپورٹ آل کانفیڈنس بلڈنگ میجرز بات سنی نا پہلی پوری measures between India and Pakistan that can give relief to the people of both sides of LOC. This is part of our political agenda. Any further question? You have been fighting for that. اگر آپ نے یہ پڑھا ہوگا, اگر آپ نے یہ سمجھا تو شاید ہم نے جواب دیا آپ کی بات کا. پھر ریپیٹ کرنا چاہوں گا, to pursue and facilitate the peaceful resolution of Kashmir issue in the historic context as per will, aspirations and sacrifices of people of erstwhile state. ان کے سوال کا موقع وسیم نبی تھوڑا لاؤ ہے فوٹو موبائل والے سوال ہے نا, تھینک یو یار, بات کوئی بھی جواب دے سکتا ہے, سوال پوچھے جواب دینا ہمارا. ابھی فی الحال جس طرح سے شروعات ہوئی ہے, شروعات دو پولیٹیکل پارٹی سے ہوئی ہے, آگے کیا ہوتا ہے, کیسے پریشانیاں جتنی بڑھے گی اتنا ہمارا ان شاء اللہ آپ کو ان شاء اللہ پریشان ہونے کی ضرورت ہے. جو آج ہم نے اگلی سرکار کی ضرورت نہیں پڑے گی, بٹ وی آر اوپن دی آئیڈیا, آئی ایشور یو وی آر ناٹ ہیئر فار سیکنگ اینی ریہیبلیٹیشن. مجھے معاف کریں, جب میں نے نوکری چھوڑی, 10 سال نوکری کی نوکری چھوڑی, شاہ فیصل صاحب ان کا نام پورے ورلڈ میں تھا, 10 سال نوکری کی چھوڑی, ہم باقیوں کی طرح ریہیبلیٹیشن کے لیے نہیں, ہم کچھ چھوڑ کے آئے ہیں. جاوید مصطفیٰ صاحب 2 بار منسٹر رہے, باقی جتنے بھی ہمارے ساتھ ہیں 4 بار. وی ایشور دا پیپل آف اسٹیٹ, وی ایشور پیپل آف اسٹیٹ کہ ہم آپ کو ایک کریڈیبل, کرپشن فری, نیپوٹیزم فری گورنمنٹ دیں گے, اور ساتھ ہی ملٹ کا ریزولوشن کے لیے انڈیا پاکستان کے بیچ جو کچھ بھی کرنا پڑے گا وی ول ڈو دیٹ. اٹس ٹرولی جو ویکیوم تھا, کیونکہ یہاں پر کوئی ریجنل پارٹی, پی ڈی پی ہو, ایم سی ہو, کوئی ہو, دے فیلڈ ٹو فلفل دی ایسپریشنز آف دی پیپل, اینڈ دیٹ از وائی دیئر واز اے ڈرٹ نیڈ, مطلب اے ڈیسپریٹ نیڈ آف پیپلز یونائیٹڈ فرنٹ. اینڈ وی ایشور کہ خدا نے چاہا تو ان شاء اللہ فل میجارٹی کے ساتھ پیپلز یونائیٹڈ فرنٹ ریاست کے تینوں خطے کے لوگوں کی ترجمانی کرے گا.